چلتے ہیں ہماری آج کی ویڈیو کی طرف. آج میں آپ کو بتاؤں گی کہ چہرے کی رنگت کو نکھارنے والا آسان ماسک آپ کس طرح سے بنا سکتے ہیں. جیسے کہ ہر لڑکی کی خواہش ہوتی ہے کہ اس کے چہرے کا رنگ گورا ہو, لیکن گرمیوں کی شدت اور گرمیوں کے خوب گرم موسم میں گرمی کی وجہ سے آپ کے چہرے کی جلد زیادہ سب سے زیادہ متاثر ہوتی ہے. دھوپ کی وجہ سے آپ کی جلد بازو کا جھلس جاتی ہے, جس سے چہرے پر بدنما داغ اور نشان پڑ جاتے ہیں. ملازمت پیشہ خواتین جو کہ کسی پروفیشن میں ہوتی ہیں, ان کو اس مسئلے کا سب سے زیادہ سامنا کرنا پڑتا ہے, کیونکہ گرمی اور دھول مٹی کی وجہ سے چہرہ مرجھا جاتا ہے. بہت سی خواتین چہرے سے ان داغ دھبوں سے چھٹکارے کے لیے بازاری کریموں کا استعمال شروع کر دیتی ہیں, جو فائدہ دینے کی بجائے الٹا نقصان پہنچاتی ہیں. تو چہرے کی جلد کو تر و تازہ رکھنے کے لیے ایک مفید ٹوٹکا آپ کو بتانے جا رہی ہوں, جو کہ بہت ہی آسان ہے اور بہت ہی سستا ہے. آپ کسی بھی ٹائم اپنے گھر میں موجود چیزوں سے بنا سکتے ہیں. اس ماسک کو بنانے کے لیے آپ کو جن چیزوں کی ضرورت ہوگی, اس میں ہے ملتانی مٹی ایک کھانے کا چمچ, کھیرے کا گودا تین کھانے کا چمچ, اور زیتون کا تیل ایک چائے کا چمچ. طریقہ استعمال یہ ہے کہ آپ نے کسی پیالے میں ملتانی مٹی, زیتون کا تیل اور کھیرے کا گودا ڈال کر اس کو اچھی طرح سے مکس کر لینا ہے اور اپنے چہرے پر لگانا ہے. کھیرے کا گودا آپ اس طرح سے نکال سکتے ہیں کہ ایک کھیرا لیں, اس کو کدوکش کر لیں, یا چاہے تو آپ اس کو چھوٹے چھوٹے پیسز میں کاٹ کے اس کو آپ بلینڈر میں ڈال کر اس کو اچھی طرح سے بلینڈ کر لیں, تو اس کا جو پیسٹ بن جائے گا وہ اس کا گودا ہی ہوگا. تو اس کو آپ اس ماسک میں اس پیسٹ میں مکس کر لیں ملتانی مٹی میں اور زیتون کے تیل میں, اور پھر آپ اس کو 20 منٹ کے لیے اپنے چہرے پر لگا رہنے دیں. اس کے بعد آپ 20 منٹ بعد آپ نارمل پانی سے اپنا چہرہ دھو لیں اور کوئی بھی اچھا سا موئسچرائزر آپ اپنے چہرے پر لگا لیں. اس ماسک کو آپ ہفتے میں 3 بار استعمال کریں. چہرے کی جلد آپ کی صاف ہو جائے گی, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کے چہرے پر جو داغ دبے تھے اور جو آپ کی اسکن گرمی کی وجہ سے جھلسنے کے بعد جو نشان چھوڑی تھی, وہ سب آپ کے نشان انشاءاللہ ختم ہو جائیں گے. چہرے کی جلد کی تازگی کو برقرار رکھنے کے لیے ایک اور چیز بھی بہت ضروری ہے, جو کہ ہے آپ کی پراپر ڈائٹ, متوازن غذا جسے کہتے ہیں, اس کا پراپر استعمال کریں. اگر آپ زیادہ چکنائی والی یا جنک فوڈ کا استعمال کریں گے تو اس سے بھی آپ کی جلد پر برے اثرات پڑیں گے. لہٰذا جلد کو کی بہتری کے لیے ایسی خوراک سے پرہیز کریں, گھر سے باہر نکلنے سے پہلے سن بلاک کا لازمی استعمال کریں. تو فرینڈ, یہ تھی ہماری آج کی بہت ہی آسان سی اور سستی ٹپ. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے, ایک لائک تو بنتا ہے نا, اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے. تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجیے. اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ